أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Class 8 Subject History Topic India After Independence Exercise Dear Students السلام عليكم اس لیسن کے کچھ ایکسرسائز ہم نے پہلے فل ان دا بلینکس اینڈ ٹرو فالس کیے تھے اب کچھ کوشچنز ہیں ان میں سے دو کوشچنز یہاں پہ اس ویڈیو میں ڈالے ہیں نیم تھری پرابلمز دیٹ دا نیولی انڈیپینڈنٹ نیشن آف انڈیا فیسڈ آنسر ہے اس کا دا تھری پرابلمز دیٹ دا نیولی انڈیپینڈنٹ نیشن آف انڈیا فیسڈ اور یعنی جو نیولی انڈیپینڈنٹ انڈیا تھا اس کو کتنی پرابلمز فیس کرنی پڑی تو تھری یہاں پہ مینشن کرنی ہے فرسٹ ہے دا نیولی 8 million ریفیوجیز ہو ہیڈ کم ان ٹو دا کنٹری فرام نیولی بورن پاکستان تو سب سے پہلی پرابلم تھی یہاں پہ 8 million ریفیوجیز تھے جو پاکستان سے آئے تھے یہاں پہ تو ان کی پرابلم تھی اس کے بعد دوسری پرابلم تھی دا پرابلم آف دا پرنسلی اسٹیٹ جو پرنسلی اسٹیٹس تھی دیئر وار آلموسٹ 500 پرنسلی اسٹیٹس ایچ رولڈ بائی مہاراجا اور نواب 500 پرنسلی اسٹیٹس تھی جہاں پہ ایک مہاراجا یا کسی نواب کی حکومت تھی اینڈ ایچ آف دیم ہیڈ ٹو بی پرسویڈڈ ٹو جوائن دا نیولی نیشن تو ہر کوئی ان میں سے نیولی نیشن کے ساتھ جوائن کرنا چاہتا تھا اس کے بعد تیسری پرابلم تھی دا نیو نیشن ہیڈ ٹو ایڈاپٹیڈ اے پولیٹیکل سسٹم تو ہر یہ جو نیو نیشن تھے یا نیا جو نیشن بنا تھا یہ ایڈاپٹ ہوا تھا انڈیپینڈنٹ نیشن تو اس میں ایک پولیٹیکل سسٹم ہونا چاہیے دیٹ وڈ بیسٹ سرو دا ہوپز اینڈ ایسپریشن آف دا پیپل یعنی لوگوں کی ہوپز ان کے ایسپریشن تھے اس پولیٹیکل سسٹم کی اس ڈیموکریسی کے ساتھ تو یہ پرابلم بھی تھی اس کے بعد دوسرا کوشچن ہے واٹ واز دا رول آف دا پلاننگ کمیشن کا کیا رول تھا آنسر ہے دا پلاننگ کمیشن ہیلپ ڈیزائن اینڈ ایگزیکیوٹ سوٹیبل پالیسیز فار اکانومک ڈیولپمنٹ یعنی جو پلاننگ کمیشن تھا وہ ہیلپ کرتا تھا ڈیزائن کرتا تھا ایگزیکیوٹ کرتا تھا کچھ سوٹیبل پالیسیز کو جو اکانومک ڈیولپمنٹ میں ہو رہی ہے جن سے اکانومک ڈیولپمنٹ ہوتی تھی تو یہ دو کوشچنز یہاں پہ میں نے اس ویڈیو میں ڈالے ہیں اب اس کے آگے ہم کچھ اور کوشچنز ہیں وہ کریں گے تھینکس